हेलो गाइस, पाकिस्तानी नेशनल्स को लेके यूएई वीज़े के हवाले से कुछ मार्केट में नेगेटिव प्रोपेगेंडा हो रहा है, नेगेटिव ख़बरें चल रही हैं। इस खबर की तहकीक के लिए मैंने थोड़ी रिसर्च की है, आपसे साथ शेयर करना चाहता हूँ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप लोगों से, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस कर दीजिएगा, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर देयर इज़ एनी कमेंट, देयर इज़ एनी स्पेशल रिक्वेस्ट दैट यू वांट मी टू इन्वेस्टिगेट और चेक आउट, प्लीज़ डू मेंशन इन द कमेंट। मैं कोशिश करूँगा उसको जल्द से जल्द जवाब दे सकूँ। ये खबर मैंने मार्केट से सुनी है, मैंने एक एजेंट को भी चेक किया। आई कॉल्ड एन एजेंट, उसको मैंने पूछा कि भाई पाकिस्तानी वीज़ा एक लगवाना है, तो उसने कहा मैं पाकिस्तानी वीज़ा नहीं अप्लाई कर रहा। रीज़न भी पाकिस्तानी वीज़े नेगेटिव चल रहे हैं और बहुत सारे वीज़े रिजेक्ट हो रहे हैं। देयर इज़ नो पॉइंट स्पेंडिंग मनी एंड वेस्टिंग टाइम ऑफ अदर पर्सन। तो मैंने उससे पूछा कि क्या वजह है, क्यों नहीं हो रहा है। उसने भी कोई मुझे एक वाज़ेह जवाब नहीं दिया। तो आई ट्राई टू वेंट ऑन एन इन्वेस्टिगेशन स्प्री। आई कॉल्ड अनदर एजेंट, उसने भी सेम मशवरा दिया, उसने भी सेम बात की कि आप अप्लाई ना करें, इट्स अ वेस्ट ऑफ टाइम राइट नाउ बिकॉज देयर इज़ अ कंट्रोवर्सी गोइंग ऑन विद रिगार्ड्स टू गवर्नमेंट हैज़ बैंड द पाकिस्तानी नेशनल्स वीज़ाज़। वो विज़िट वीज़ा हो, वो पार्टनर वीज़ा हो, वो इमिग्रेशन वीज़ा है या कोई और वीज़ा है, देर ऑल बैंड राइट नाउ। रीज़न क्या है कोई क्लियर बता नहीं रहा। सो आई वेंट ऑन टू रीड द न्यूज़पेपर्स। न्यूज़पेपर मैंने चेक किए, न्यूज़पेपर में भी मुझे कोई ऐसी खबर नहीं मिली जिसको देख के मैं ये कह सकूँ हाँ देयर इज़ समथिंग ऑन और गवर्नमेंट ने कोई एक्शन लिया है। गवर्नमेंट की तरफ से इसकी तरदीद आ रही है मुसलसल कि हमने ऐसे कोई अमल नहीं किया जिसकी वजह से पाकिस्तानी वीज़े बैन हो जाए। गवर्नमेंट कभी खुलेआम इसकी अनाउंसमेंट कर नहीं सकती। रीज़न क्या है कि ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात सामने आ जाएगी। कोई भी कंट्री किसी भी कंट्री के बगैर किसी वजह के वीज़े बैन नहीं कर सकते। देयर मस्ट बी अ रीज़न बट स्टिल दे कांट से कि वजह क्या है। मैंने इन्वेस्टिगेशन की और भी फर्दर मैंने लोगों से बात की। मैंने आई स्पोक टू समबडी इन मैनी पीपल इन पाकिस्तान एक्चुअली द लास्ट 4-5 days. They said if you can help us get a visa, we'll pay you as much money as you want. I said I don't do the stuff. मैं ऐसा कोई काम नहीं करता, मैं सिर्फ इन्वेस्टिगेट कर रहा हूँ कि आपने कभी कोई वीज़ा अप्लाई किया। एजेंसी थी बेसिकली, वो कहता है जी हमने बहुत सारे वीज़े अप्लाई कर रहे हैं, देर रिफ्यूज़ल आ रहा है इन वीज़ों का। सो मैंने फर्दर डिग डाउन किया और इट गोज़ बैक टू 3-4-5 years बैक। मुझे जाना पड़ा, ख़बरें निकालनी पड़ी और देखना पड़ा कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। सो लो जी, ये बात सुन के शर्मिंदगी हुई मुझे कि ये एग्जैक्टली कैसे ये यहाँ तक पहुँचे। पाकिस्तानी दोज पीपल जिसने एमिरेट्स एयरलाइन जब एमिरेट्स बन रही थी लाइक इन 25-30 years ago, पाकिस्तान हेल्प आउट not 25 years, 40-50 years ago when we talking about 1970s में जब एमिरेट्स एयरलाइन बनी, तो एमिरेट्स एयरलाइन की फुल सपोर्ट के लिए पीआई का क्रू, पीआई का इंजीनियरिंग स्टाफ, पीआई के ग्राउंड हैंडलिंग, दे ऑल केम एंड हेल्प एंड ट्रेन एमरातीज़ हेयर एंड लोकल देयर और एक्सपर्ट जो यहाँ पे एमिरेट्स एयरलाइन ने हायर किए, तो उनको ट्रेन करने में हेल्प की, बहुत सारे और चीज़ों में हेल्प की, इंफ्रास्ट्रक्चर में हेल्प की, एमिरेट्स की, सिंगापुर की हेल्प की, and we made the nuclear weapon and everything. There's very good mind that we have, very good people. और आज यहाँ पे हम कैसे पहुँच गए कि एमिरेट्स को पाकिस्तानी नेशनल्स के वीज़े बैन करने पड़ गए। That's a very sad story. हाँ, इतना लंबा सफ़र यहाँ नेगेटिव पीछे डाउनहिल कैसे हम लोगों ने किया, ये एक बड़ी अफसोसनाक बात है। तहकीक करने से पता ये लगा कि कुछ लोग पाकिस्तानी नेशनल्स को, कुछ लोग नहीं बल्कि पाकिस्तानी नेशनल के अलावा और भी लोग इन्वॉल्व हैं इसमें। इंडियंस भी इन्वॉल्व हैं, कुछ फिलिपिनोज, कुछ बंगालीज, ऑल दीज पीपल आर टेकिंग एडवांटेज ऑफ द सिस्टम, अ सिस्टम विच अलाउज यू और एनीबडी हु इज़ ऑन द स्ट्रेट पाथ ऑफ लाइफ। जॉब है, टाइम पे पेमेंट करते हैं, टाइम पे मोबाइल की पेमेंट है, टाइम पे इलेक्ट्रिसिटी बिल्स है, तो क्रेडिट सिस्टम एक यहाँ पे है जिसकी वजह से गवर्नमेंट सेमी इदारे जितने भी हैं वो आपको ऑफ़र करते हैं फैसिलिटीज़ लाइक फाइनेंशियल फैसिलिटीज़, मॉर्गेज, गाड़ी ले लें आप। आप अगर गाड़ी नहीं ले सकते, हर बंदा तो गाड़ी नहीं ले सकता ना 2-4-5 साल रहने के बाद दुबई में, तो गवर्नमेंट ने एक निज़ाम निकाला जिसके तहत वो फॉलो करते हैं आपकी रूटीन को ओवर द पीरियड ऑफ 2-3 years एंड देन ऑफ़र यू, आप 20% डाउन पेमेंट करके गाड़ी ले लें, 20% डाउन पेमेंट करके घर ले लें, ऑल सोर्ट्स ऑफ थिंग्स दैट यू कैन डू। ये एक सिस्टम है, इत्तेहाद क्रेडिट ब्यूरो कहलाता है, इसके तहत ये काम हो रहा है। गवर्नमेंट ऑफ यूएई ने इसको इंट्रोड्यूस किया हुआ है। ये बहुत ज़बरदस्त सिस्टम है, इसके तहत आप अच्छी ग्रोथ कर सकते हैं, ज़िंदगी का अपनी लाइफस्टाइल बेहतर कर सकते हैं। कुछ लोग जो नेगेटिव लोग हैं
ان آل سورس 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی, اسپیشلی پاکستان. پاکستانیز آر میں کسی کے لیے ایکسکیوز تو نہیں بنا سکتا, لیکن گورنمنٹ آف پاکستان ہیز ڈن نتھنگ ایٹ آل فار دا پیپل آف پاکستان. اینی ویز that's another topic that we will someday will talk. I don't want to talk about these things anyways. I want to talk about, میں بات کرنا چاہتا ہوں growth کے حوالے سے, how to make yourself financially stable. These are my major subjects, but this time I was very sad to listen to this, so I decided to make a video on that. So پتہ یہ چلا کہ بہت سارے لوگ کمپنی بناتے ہیں, پاکستان سے لوگوں کو لاتے ہیں جو کہ غریب لوگ ہوتے ہیں, ان کو لالچ دے کے لاتے ہیں کہ آپ لوگ آئیں ہمارے ساتھ چلیں, ہم آپ کو تنخواہ بھی دیں گے, ہم آپ کو کھلائیں گے بھی, رہائش بھی دیں گے آپ کو, اور آپ کو کچھ پیسے بھی دیں گے. تو وہ لوگ غریب لوگ وہاں پہ 800,000 روپے کی نوکری کرنے والے لوگ دیہڑی پہ, اس کو اگر آپ آفر کریں گے جی آپ کو 3-4 مہینے کی جاب کے 10-15 ہزار درہم مل جائیں گے, تو وہ تو ہنستے ہوئے بیچارے نہ سمجھ لوگ وہ آ جایا کرتے تھے. جو یہاں پہ لوگ رہتے تھے, جو سسٹم کو سمجھتے تھے, انہوں نے کمپنیاں کھول کے ان کے نام پہ ان کو ڈائریکٹر بنا کے, کسی کو مینیجنگ ڈائریکٹر بنا, کسی کو سیلز مینیجر بنا کے, ان کے نام پہ بڑے بڑے لون اپلائی کر کے 4-6 مہینے میں ان کو فارغ کر کے واپس پاکستان بھیج دیا کرتے تھے. یہ سسٹم پچھلے 5-6 سال سے چل رہا تھا, جس کا غلط استعمال کرتے ہوئے ان لوگوں نے تباہی پھیر دی تھی سسٹم کی. یہ صرف پاکستانی نہیں تھے, پرسنٹیج پاکستانیوں کی زیادہ تھی, اور اس حوالے سے. دوسری بات یہ کہ جعلی ڈگری والے لوگ بہت آگے پاکستان سے جعلی ڈگریاں بنا کے لے آتے تھے, یہاں پہ جاب اپلائی کرتے, جاب ہو جاتی تھی, 4-6 مہینے کا ویریفیکیشن پروسیس ہے, اس کے بعد وہ ویریفائی ہوتا تھا تو پتہ لگتا تھا ڈگری جعلی, اس وقت تک بھائی سب کچھ اور کام میں لگ چکے ہوتے تھے. تیسری وجہ یہ تھی بیکاری. لوگ آ جاتے وزٹ ویزے پہ لے کے, پھر 2-3 مہینے بیکار کرتے تھے, کچھ انلیگل ہو جاتے تھے, اور پرسنٹیج اس طرح بڑھتی چلی جا رہی تھی. گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں یہ سب اس کو مانیٹر کر رہے تھے ود مینی ایئرز, اینڈ دین دے ڈیسائیڈڈ واٹ ٹو ڈو ود دیٹ. انہوں نے آفیشیلی اناؤنس نہیں کیا ہوا. آپ کسی سے بھی بات کر لیں, آپ کسی ڈپارٹمنٹ امیگریشن میں فون کر کے چیک کر لیں, وہ کہیں گے آپ اپنا ویزا اپلائی کریں, لگ گیا تو لگ گیا, ہم نے تو کوئی بین نہیں لگایا. دے آر رائٹ اباؤٹ دس. سو ابھی یہ نہیں ہے کہ ویزا سب کے نہیں لگ رہے, سب کے ویزے لگ رہے ہیں. جن لوگوں کے پاس ڈگریز ہیں, جن لوگوں کے پاس ڈاکیومنٹس ہیں, وہ لوگوں کے ویزے لگ رہے ہیں, اور لیکن بہت تھوڑی تعداد ہے اس میں. تو یہ چند وجوہات ہیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں. پلیز گائز, اس میں ایک لاسٹ میں میسیج دوں گا کہ ڈونٹ ڈو سم تھنگ, ایسا کچھ مت کریں جو صرف آپ اپنی ذات کے لیے کریں, پورے ملک کی تباہی پھیر دیں. لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے کہ ایک پاکستانی ہو, یہ نہیں دیکھ رہے کہ آپ کیا کرنے آئے ہو, آپ وہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے کیا حرکت کی ہے. سب پاکستانیوں کو اسی ساتھ میں اسی فریم میں جڑ دیا جاتا ہے. تو پلیز مہربانی کریں, آپ ایسی حرکتیں نہ کریں. اگر پرابلم ہے تو محنت کا رستہ اپنائیں, انشاءاللہ اللہ ہر ایک کی مدد کرتا ہے. اٹ ہیلپس ایوری بڈی. آپ محنت کریں, صبر کریں, جدوجہد کریں. اگر نہیں کام مل رہا تو کنٹری میں واپس جائیں, پھر دوبارہ آ کے اپلائی کریں, پھر دوبارہ ٹرائی کریں. ایسا نہ کریں کہ یہاں پہ آ کے لیگل لوگوں کے ہاتھوں ہتھے چڑھ کے اور وہ ان کے نیگیٹو ایجنڈے کو پروموٹ کریں, چند پیسوں کی خاطر آپ اپنے آپ کو بیچیں. ڈونٹ ڈو دیٹ. دیز آر دا ریزنز وچ از پاکستان کا آلریڈی کافی نام خراب ہوا ہے. گورنمنٹ ہماری کس طرح چل رہی ہے, اور بہت سارے ایلیمنٹ ہیں جن کا میں ذکر نہیں کرنا چاہتا. سو آئی ریکویسٹ یو گائز, اپنے آپ میں حوصلہ پیدا کریں, اپنا کوئی ہنر سیکھ کے آئے. ایئر کنڈیشننگ کا کام ہے, دس لاٹ آف ورک, بہت سارا بڑا بزنس ہے یہ. اگر آپ ایک اے سی کے ٹیکنیشین ہیں, کتنا ٹائم لگتا ہے, 6 مہینے لگتے ہیں. اے سی کا کام سیکھیے, ریپیئر کا کام سیکھیے, پلمبنگ کا کام سیکھیے, اور الیکٹریشین کا کام سیکھیے. یہ 3 ایسے کام ہیں جن کی وجہ سے آپ یہاں پہ یو اے میں ایک اچھا نوکری کر سکتے ہیں, اور پھر آگے چل کے اپنا کاروبار کر سکتے ہیں. چھوٹا رستہ کوئی نہیں ہے, شارٹ کٹ کوئی نہیں ہے لائف میں. اگر آپ آج محنت کریں گے 4-5 سال میں انسان بن ہی جاتا ہے. کیوں اپنے آپ کو ان لوگوں کے ہاتھوں بیچ رہے ہیں؟ پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ. اس سے فائدہ کوئی نہیں ہے, نقصان ہی نقصان ہے. اس طرح اپنا آئی ڈی بیچ کے چلا جاتا ہے وہ آدمی, آپ دوبارہ یو اے میں کبھی نہیں آ سکتا, بلیک لسٹ ہو جائے گا. اور کنٹری کا دیکھیں, انہوں نے منہ پہ تو نہیں بول رہے یو اے والے, لیکن کنٹری بین کر دی گئی ہے. اور میں نے یہ سنا بھی ہے کافی لوگوں سے کہ ویزے نہیں لگ رہے, پروسیس نہیں ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات کرتے چلوں, یہاں پہ جو ایجنٹ ہیں وہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں.
ویزا آپ نے لگانا ہو، مجبور لوگ کتنے ہیں یہاں پہ جنہوں نے آنا ہے نوکریوں کے لیے، کاروبار کے لیے، وہ ایجنٹ ان کو مارکیٹنگ کر رہے ہیں کہ ہم ویزا لگا کے دیں گے، اور 5 سے 6 ہزار درہم ایکسٹرا چارج کر رہے ہیں، اور کبھی ویزا لگ رہا ہے کبھی نہیں لگ رہا ہے، کچھ معلوم نہیں کیا ہو رہا ہے۔ ایک عجیب سی صورتحال ہے۔ ہم اللہ سے دعا یہی ہے کہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، پاکستانی لوگ کو بہت پریشان ہیں وہاں پہ کاروبار کے حوالے سے۔ سو گائز، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اگین آئی ریکویسٹ یو ٹو لائک اینڈ سبسکرائب کریں، اور اف دیر از اینی کامنٹ آئی ڈو رپلائی انشاءاللہ۔ اف دیر از اینی تھنگ، اس کے علاوہ کوئی اور چیز ہے جس کے حوالے میں آپ جاننا چاہتے ہیں، کامنٹ میں لکھ دیں، آئی ول رپلائی ٹو یو گائز۔ تھینک یو ویری مچ، آئی ول سی یو سون۔